الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجباء. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة وأجر عظيم. وقال في مقام آخر، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لهم عذاب الدنيا لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. صدق الله العلي العظيم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين، والحمد لله رب العالمين. برادران اسلام، سابقہ درس میں مسئلہ علم غیب کے بارے میں باتیں ہوئی تھیں. بھائی یہ صحیح آواز نہیں دے رہا، کبھی آتا ہے کبھی کم ہو جاتی ہے. مسئلہ عقیدے کا علم الغیب جو ہے، یاد رکھیں کہ عالم الغیب اللہ کی ذات ہے. کوئی نبی، ولی، بزرگ عالم الغیب نہیں ہو سکتے. کہ نص قطعی میں یہ بات آ گئی، واللہ الذی لا الہ الا ہو عالم الغیب والشہادہ هو الرحمن الرحیم. اسی طرح دوسری جگہ اللہ نے فرمایا، قل لا يعلم من في السماوات والارض الغیب الا اللہ. اور اسی طرح ارشاد فرمایا کہ وعنده مفاتح الغیب لا يعلمها الا هو يعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. تو علم غیب جو ہے یہ خاصہ خدا ہے. اگر انبیاء کو اللہ نے بذریعہ وحی یا اولیاء کو الہام کے ذریعے اطلاع دی ہے تو وہ اطلاع على الغیب تو ہے، اخبار عن الغیب تو ہے، انباء عن الغیب تو ہے، لیکن علم غیب نہیں ہے.
اور علم غیب بھی کلی، ذرے ذرے کا علم، ایک ایک پتے گرنے کا علم، یہ جو ہے صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کو ہے۔ آج کل ہمارے جدید لوگ جو ہیں وہ کبھی یہ بھی کہہ دیتے ہیں، دیکھو جی ہم الٹرا ساؤنڈ کر کے بتا دیتے ہیں کہ حمل ہے یا نہیں ہے، یہ بھی بتا دیتے ہیں کہ لڑکا ہے یا لڑکی ہے، یہ بھی بتا دیتے ہیں کہ اندازاً ایک مہینے تک یا دس دن بعد پندرہ دن بعد اس کی ولادت ہوگی، تو یہ تو ہم بھی بتا دیتے ہیں۔ اسی طرح وہ جو موسمیات کے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں جی ہم بھی تو بتا دیتے ہیں کہ بارشیں ہوں گی، اور یہ بھی بتا دیتے ہیں کہ موسلہ دھار ہوں گی یا ویسے رم جھم ہوں گی۔ تو یہ اصل میں ان کے سمجھنا نہیں ہے۔ ایک ہے علم ما تحت الاسباب، ما تحت، میں نے گھڑی دیکھ کے ٹائم بتا دیا، تو یہ علم غیب نہیں ہے، ما تحت الاسباب ہے۔ الٹرا ساؤنڈ کر کے بتا دیا تو ما تحت الاسباب ہے، بتا تو علم غیب تو تب ہے کہ جب ساری کائنات کی عورتوں کے بارے میں اللہ بتا دیں بغیر کسی سبب، بغیر کسی ہتھیار کے۔ اللہ یعلم ما تحمل من انثی وما تغیض الارحام وما تزداد کل شیء عنده بمقدار۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغمبر نے فرمایا کہ پانچ چیزیں تو ایسی ہیں نا کہ جس کے اندر کوئی شریک ہو ہی نہیں سکتا۔ خمس لا يعلمهن الا اللہ ان اللہ عنده علم الساعة، قیامت کا علم اللہ کو ہے کہ کب ہوگی، یہ تو ہمیں بھی ہے کہ قیامت ہوگی لیکن کب ہوگی یہ علم کسی کو نہیں ہے۔ ان اللہ عنده علم الساعة وینزل الغیث، بارشیں ہوں گی کتنا ہوں گی، کب ہوں گی، کہاں ہوں گی، ویعلم ما فی الارحام، اور ارحام جمع کا صیغہ ہے، یعنی جو بھی رحم کے اندر اللہ جانتے ہیں، چاہے وہ انسان ہے، جن ہے، پرند ہے، جانور ہے، اس کے رحم میں جو ہے سب اللہ جانتے ہیں، الٹرا ساؤنڈ والے تو نہیں جانتے۔ وما تدری نفس ماذا تکسب غدا وما تدری نفس بأی ارض تموت۔ تو لہذا یہ بات یاد رکھ لیں کہ اگر کسی نے اللہ تبارک، بھائی چھوڑ دو پیچھے رکھ دو، کوئی میں نے دوپٹہ تو نہیں لینا ہے، وہ پردہ کر رہا ہے میں، ہاں بڑا بڑا کر رکھے بھی تاکہ میں پردے میں رہوں، میں پیر تھوڑا ہوں کہ پردہ کر کے بیٹھا رہوں گا، وہ تو پیروں کا کام ہوتا ہے، چادریں ڈال لیتے ہیں، سر نیچے کر دیتے ہیں، کچھ بھی نہ پڑھیں لوگ سمجھتے ہیں کہ حضرت بہت کچھ کر رہے ہیں، پتہ نہیں حضرت کیا کر رہے ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ بات یاد رکھیں، اس میں وہ خیال دوسری طرف چلا جاتا ہے۔ تو اب یاد رکھیں کہ اگر کسی نے یہ کہہ دیا کہ بھئی فلاں بزرگ کو بھی علم غیب ہے، یا کہتے ہیں نا جی کہ فلاں بزرگ کو بڑی کشف ہے، بھائی کشف بھی اللہ چاہے تو ہو جائے گی، نہیں ہوگی تو نہیں ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اگر کوئی چیز کھولیں گے تو وہ کھل جائے گی، نہیں کھولیں گے تو نہیں کھلے گی۔ حضرت مولانا اصغر علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ دارالعلوم دیوبند کے بہت بڑے عالم بھی تھے اور بہت بڑے عامل بھی تھے، عملیات کے بھی بہت بڑے بادشاہ تھے، میرے والد صاحب کے استاد تھے۔ تو والد صاحب نے انہیں خط لکھا کہ میرا بڑا پیارا بھائی فوت ہو گیا ہے اور آپ کے پاس علم کشف قبور بھی ہے، اگر آپ مجھے بتا دیں تو میں اپنے بھائی کو ذرا دیکھ لوں کہ کس حال میں ہے۔
حضرت نے جواب میں لکھا کہ تم میرے بڑے عزیز شاگرد ہو، میں وہ وظیفہ تو لکھ رہا ہوں آپ کو، لیکن ساتھ میں نصیحت بھی کرتا ہوں کہ کبھی نہیں کرنا، زندگی بھر کے لیے یہ وظیفہ عذاب بن جائے، خدا نہ خواستا بھائی اچھی حالت میں نہ ہو، پھر کیا کرو گے؟ ایسے معاملات کو بالکل کبھی دخل نہ دیا کریں. جو فوت ہو گئے وہ اللہ کے سپرد ہیں، اللہ سے دعا کیا کرو کہ اللہ انہیں جنت الفردوس نصیب فرمائے، اگر اللہ چاہیں گے تو کبھی خواب میں دکھا دیں گے. یہ نہیں ہے کہ کشف کے ذریعے ہم زبردستی دیکھ لیں. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں، مسئلہ یہ چل رہا تھا کہ اگر علم غیب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ہوتا تو سیدہ عائشہ صدیقہ کے ہار کا بھی علم ہوتا کہ اونٹ کے نیچے پڑا ہوا ہے. وہ تو جب اونٹ اٹھایا گیا تو نیچے سے ہار نکل آیا. لیکن یہی ایک بات سمجھنے والی ہے، اگر پوری توجہ سے سمجھو گے تو سمجھ آئے گی. ایک بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی انبیاء کو علم غیب اگر دیتے ہیں تو ان کی شان بڑھ جاتی ہے، اور اگر نہ دیں تو پھر بھی ان کی شان میں کمی نہیں ہوتی، شان بڑھ جاتی ہے. اب یہاں اللہ نے علم نہیں دیا، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے قیامت تک کے لیے حضور کی امت کے لیے راستہ پیدا کر لیا. وَإِن كُنْتُم مَرْضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا، کہ پانی نہ ہو تو یہ ممکن رو. تو علم نہ دینے کے باوجود یہ ایسی نعمت ملی کہ قیامت تک امت کے لیے مسئلہ حل ہو گیا کہ سارا میں سفر کر رہے ہیں، جنگل میں کر رہے ہیں، پانی نہیں ہے، نماز کا وقت ہے، کیا کریں؟ تو یہ ممکن ہے. حتیٰ کہ میاں بیوی بھی ملے ہیں، پانی نہیں ہے تو یہ ممکن ہے. تو علم نہ دینے سے شان بڑھا ہے، کم نہیں ہوا. اسی طرح جو سب سے بڑا اہم واقعہ ہے سیدہ عائشہ صدیقہ کا رضی اللہ تعالی عنہا کا، وہ مسئلہ عفق ہے. وہ یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں تھے، اور قاعدہ یہ تھا کہ بی بی عائشہ کے خیمے کے قریب حوضج رکھ دیتے تھے، بی بی اس میں بیٹھ جاتی تھی، وہ اٹھا کے اونٹ پہ رکھ دیتے. چونکہ بی بی عائشہ کی عمر بھی تھوڑی تھی اور ویسے بھی دپلی پتلی تھی، تو وزن نہیں معلوم ہوتا تھا اٹھانے والوں کو کہ اندر کوئی ہے یا نہیں ہے. ایک دفعہ آخری رات میں سیدہ عائشہ صدیقہ قضاء حاجت کے لیے دور چلی گئیں. جب واپس آئیں، ہاتھ لگایا تو ہار نہیں ہے، اور وہ ہار بھی آپ کے پاس مانگا ہوا تھا. بی بی واپس گئی، اسی راستے سے ڈھونڈتی رہی ڈھونڈتی رہی، ہار نہیں ملا. سیدہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا جب واپس آئی، دیکھا کہ قافلہ تو چلا گیا ہے. اب آپ نے سوچا کہ اگر میں قافلے کے پیچھے جاؤں گی تو ان کو نہیں ڈھونڈ سکوں گی. اونٹوں کی رفتار اپنی ہوتی ہے، بندے کی رفتار اپنی ہوتی ہے. اس لیے بی بی نے سمجھا کہ بہتر یہ ہے کہ میں یہیں بیٹھ جاتی ہوں. آگے جانے کے بعد جب حضور کو علم ہوگا کہ عائشہ نہیں ہے تو وہ خود ڈھونڈنے کے لیے آئیں گے، اس طرح میں کہاں ڈھونڈوں گی؟ بی بی صاحبہ چادر لے کے اسی کھلے میدان میں لیٹ گئیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انتظام کیا تھا
صفوان سلمی جو تھے، صفوان ابن معطل سلمی ایک صحابی تھے، ان کی ڈپٹی یہ تھی کہ وہ قافلے کے پیچھے چلیں، یعنی چار پانچ گھنٹے بعد میں آئیں. جہاں قافلے نے قیام کیا ہے وہاں دیکھیں کوئی بھول تو نہیں گیا، کوئی چیز، کوئی بیگ بھول گیا، کوئی سامان بھول گیا. تو حضرت صفوان فرماتے ہیں کہ میں آیا تو میں نے دیکھا کہ کوئی آدمی چادر لے کے لیٹا ہوا ہے، میری آواز اٹھانے ہو اونٹ کو بٹھانے کی، سن کے اس نے چہرے سے کپڑا ہٹایا تو میں نے کہا انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ تو عائشہ ہے، کیونکہ پردے سے پہلے ہم نے عائشہ کو دیکھا ہوا تھا. میں نے انا للہ پڑھا اور اونٹ بٹھا دیا اور کوئی بات نہیں کی. بی بی صاحبہ آگے اونٹ پہ سوار ہوئیں، اس لیے بی بی کہتی ہیں کہ میں نے ایسا شریف آدمی نہیں دیکھا، واللہ ما تکلم بکلمۃ الا الاسترجاع، انا للہ کے بغیر اسے اور کوئی بات ہی نہیں کی. بہار پکڑ کے چل پڑا. جب قافلے میں پہنچے، منافقین بھی چونکہ کافی تعداد میں شریک تھے، ان کو موقع مل گیا. عبداللہ ابن ابی کہنے لگا کہ بھی اب بی بی عائشہ پاک نہیں رہی. اتنا اس نے اس بات کو پھیلایا کہ کیسے ہو سکتا ہے کہ نوجوان عورت ہو، نوجوان مرد ہو، اکیلے ہوں، وہ کیسے بچ سکتے ہیں؟ حضور نے حکم دیا بھی قافلہ چلاؤ. وہ ہر جگہ نعوذ باللہ شرارتیں کرتا رہا، حتیٰ کہ ایک دفعہ پانی بھرنے کے موقع پر اصول یہ تھا کہ پہلے حضور کی مشکیزہ بھری جاتی تھی، اس کے بعد حضرت ابو بکر، اس کے بعد حضرت عمر، پھر سارے لوگ بھرتے تھے. عبداللہ ابن ابی کا نوکر آیا تو وہ کوشش کرنے لگا کہ میں پہلے بھر لوں. صحابی نے روکا کہ بھائی پہلے حضور پاک کی مشکیزہ بھریں گے. اس نے کہا کیا ہو گیا، میں بھی تو عبداللہ ابن ابی کا ملازم ہوں. باہر اس پہ لڑائی ہو گئی تو انہوں نے اس کے ملازم کو ایک دو تھپڑ بھی مارے. وہ روتا ہوا آیا اور کہنے لگا کہ حضرت مجھے پانی بھی نہیں بھرنے دیا اور مجھے مارا بھی ہے. انہوں نے کہا ہاں یہی ہونا تھا نا، کہ ہم نے ان کو مدینے میں ٹھکانا دیا، ہم نے ان کو جگہ دی، ہم نے ان کو گھر دیے، ہم نے ان کو باغوں میں حصے دیے، اب یہ ہمیں مارنے کے لیے تیار ہو رہے ہیں. تو اس نے ایک بڑا غلط قسم کا جملہ کہا کہ سم من قلبک یاکلک، تم اپنے کتے کو پالو کھلاؤ تاکہ وہ ایک دن تمہیں کھائے گا. اور اس کے بعد کہنے لگا لئن رجعنا الی المدینۃ لیخرجن الاعز منہا الاذل، جب ہم مدینہ واپس جائیں گے تو جو طاقتور ہیں وہ کمزور کو نکال دیں گے. اور نے کہا کہ کوئی اب مہاجرین کی مدد نہ کرے، کوئی اب ان کو کچھ نہ دے، وہ خود بخود جب تنگ ہوں گے تو بھاگ جائیں گے. اور ساتھ بی بی عائشہ کے مسئلے کو بھی اٹھاتا رہا. اس میں بدقسمتی سے اچھے مسلمان بھی بیچارے تہمت میں شریک ہو گئے، جیسے حضرت حسان ہیں شاعر رسول اللہ، جنہوں نے ساری زندگی حضور کی مدح کی. اسی طرح حضرت مستہ ہیں جو اصحاب بدر میں سے ہیں، وہ بھی شریک ہو گئے. جب واپس آئے، عبداللہ ابن ابی کا بیٹا جو تھا نا وہ پکا مسلمان تھا، یہ تو منافق تھا نا، رئیس المنافقین تھا، وہ پکا مسلمان تھا اور عاشق رسول اللہ تھا. اس کو پتہ لگا کہ میرے باپ نے یہ کہا ہے لَيُخْرِجَنَّ الْأَعَزُّ مِنْهَا الْأَذَلَّ، وہ تلوار لے کے اپنے گھر کے دروازے پہ کھڑا ہو گیا. باپ جب آیا اس نے کہا خبردار اندر نہ جانا، تم نے نبی کو ذلیل کہا ہے اور خود اپنے آپ کو عزیز کہا ہے،
اعتراف کرو کہ میں ذلیل ہوں اور اللہ کا نبی عزیز ہے، ورنہ میرے گھر میں نہیں جا سکتے، میں تلوار سے تیری گردن اڑا دوں گا. تم میرے نبی کی توہین کرتے ہو. بڑی مشکل سے وہ تو نہیں سمجھا، لیکن لوگوں نے عبداللہ کو سمجھایا کہ ابھی کہہ دو. انہوں نے کہا ہاں ٹھیک ہے حضور عزیز ہیں ہم ذلیل ہیں، پھر اس نے راستہ چھوڑا. بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ میں محسوس کرتی تھی کہ حضور کا وہ پہلے والا التفات نہیں رہا. آخر میں نے مجبور ہو کے حضور سے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ اجازت دیں تو پھر میں ماں باپ کے گھر چلی جاؤں، کیونکہ آپ تو توجہ ہی نہیں فرما رہے. ہاں ہاں چلی جاؤ. بی عائشہ کہتی ہے میں بہت ڈر گئی کہ حضور ایسے کبھی اجازت نہیں دیتے تھے. میں گھر میں آ گئی، کئی دن گزر گئے کہ ہم رات کو عورتیں اکٹھی ہو کے باہر جاتی تھیں دور قضاء حاجت کے لیے، تو ام مستہ بھی میرے ساتھ تھی، اس کے پاؤں میں اس کی چادر الجھی، وہ گرنے لگی تو کہنے لگی تائس مستہ، اللہ مستہ کو برباد کرے. میں نے کہا ماں یہ کیا کہہ رہی ہو، مستہ صحابی ہے اور بدری ہے، تم اس کی بربادی کی دعا کر رہی ہو؟ انہوں نے کہا عائشہ تم بھی بالکل بھولی ہو، تمہیں پتہ ہے کہ مستہ کیا کہہ رہا ہے؟ میں نے کہا مجھے کیا پتہ کیا کہہ رہا ہے. تو پھر ام مستہ نے مجھے سارا واقعہ سنایا کہ اس طرح آپ پہ تہمت لگائی گئی ہے، تہمت لگانے والے منافقین ہیں، لیکن ہمارے کچھ مسلمان بھی ان کے ساتھ مل گئے ہیں. بی بی عائشہ فرماتی ہے مجھے تو وہی کھڑے کھڑے کبھی تاری ہو گئی، بخار آ گیا اور وہ خواہش بھی مٹ گئی. میں فوراً واپس گھر آئی اور میری اماں نے جو کپڑے گھر میں تھے سارے میرے اوپر ڈال دیے، لیکن میری سردی کم نہیں ہوئی. آخر کچھ ہوش آنے کے بعد میں نے کہا اماں جان آپ نے یہ واقعہ سنا ہے، مجھے بتایا ہی نہیں. انہوں نے کہا بی بی کو بتانے والی بات ہے، یہ ہوتا ہے کہ جب ایک خوبصورت بیوی ہو تو لوگ تہمتیں گھڑا کرتے ہیں. غم نہ کرو، معاملہ اللہ کے سپرد ہے. بی بی صاحبہ فرماتی ہیں بی بی سیدہ عائشہ کے حضور تشریف لے آتے میرے گھر میں، میرے ماں باپ کے گھر میں، تو صرف اتنا پوچھتے کئی فتیق اس کا کیا حال ہے، نام بھی نہیں لیتے تھے میرا. کیا چاہیے میں اور رونا شروع کر دیتی، حضور واپس چلے جاتے. ایک دن حضور تشریف لائے اور فرمایا کہ عائشہ ان الممت بذنب فتوبی، اگر تم سے گناہ ہوا ہے تو توبہ کرو، اور ان کنت بریہ، اور اگر تم گناہ سے بری ہو تو پھر اللہ تمہاری مدد کریں گے. بی بی عائشہ کہتی ہے کہ غصے میں کہ مجھ پر، اس کا مطلب یہ ہے کہ میرے نبی کو بھی شک ہے، میں غصے میں آ گئی. میں نے کہا میں کچھ نہیں کہتی، میں اگر کہوں کہ میں نے گناہ کیا ہے تو آپ مان لیں گے، لیکن میں کہوں کہ میں بری ہوں، میں نے کوئی گناہ نہیں کیا ہے، تو وہ بات آپ ذرا مشکل مانیں گے. اور میں پھر وہی کہتی ہوں جو یوسف کے ابا نے کہا تھا. فرماتی ہے اس غم سے مجھے حضرت یعقوب کا نام ہی بھول گیا. میں نے کہا یوسف کے ابا نے جو کہا تھا انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، اور دوسرا کہا تھا فصبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون. حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے،
اور آپ نے حضرت اسامہ سے پوچھا کہ تمہاری کیا رائے ہے بی بی عائشہ کے بارے میں؟ انہوں نے کہا ہم اہلوں کا یا رسول اللہ، وہ آپ کا گھر ہے، لا نعلم علیہا الا بخیر، ہم تو اس پر ماں سوا بھلائی کے کچھ بھی نہیں جانتے. حضور فرماتے ہیں کہ میں نے بی بی زینب جو ان کی سوکن تھی، میں نے کہا سوکن جو ہے نا وہ تو غصے میں سب کچھ بتا دیتی ہے، اس سے پوچھا تو انہوں نے کہا یا اللہ. انہوں نے کہا حضور کیا کہہ رہے ہو؟ ما علمت علیہا الا خیرا، میں نے ہمیشہ بی بی عائشہ کو خیر پہ دیکھا ہے. اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو بلایا. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے سیدہ عائشہ کے بارے میں پوچھا تو حضرت علی نے عرض کیا کہ لن یزیک اللہ علیک یا رسول اللہ والنساء سواہا کثیر، اللہ نے آپ کے لیے کوئی تنگی نہیں کی ہے، بہت عورتیں ہیں، آپ اور شادی کر لیں، کیوں آپ غم میں مبتلا ہوتے ہیں؟ آپ نے فرمایا علی پہلے اس مسئلے کو تو پہلے ختم کریں نا. انہوں نے کہا حضور پھر اس کی جو بی بی غلام ہے نا، خادمہ ہے بریرہ، اس کو بلاتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ وہ بتا دے. بی بی بریرہ کو حضرت علی نے بڑی زبردست دھمکی دی اور کہا کہ صحیح بات بتاؤ. اس نے کہا علی جیسے سنار کھرے سونے کو پہچانتا ہے نا، میں بھی عائشہ کو پہچانتی ہوں، وہ تو کھرا سونا ہے، اس میں تو کوئی عیب نہیں ہے. میں نے تو زندگی میں اس میں کوئی عیب نہیں دیکھا. اب حضور پاک نے سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو بلایا اور فرمایا عمر تم کیا کہتے ہو؟ انہوں نے کہا حضور پہلی بات تو یہ ہے کہ اہلوں کا آپ کے گھر کا مسئلہ ہے، عمر کی کیا طاقت ہے کہ بات کرے؟ انہوں نے میں تم سے پوچھ رہا ہوں. انہوں نے کہا حضور اگر میں بھی کچھ پوچھوں تو ناراض تو نہیں ہوں گے؟ آپ نے فرمایا کہ نہیں میں ناراض نہیں ہوں گا. انہوں نے کہا حضور یہ بتائیں کہ عائشہ سے شادی آپ نے کی ہے یا اللہ نے کرائی ہے؟ دیکھیں نا عمر عمر تھا نا. آپ کی شادی آپ نے خود اپنے منشی سے کیوں کہا نہیں ان اللہ حضوری اللہ نے کرائی ہے، بلکہ خواب میں جبریل آئے، ان کے ہاتھ میں ریشمی رومال تھا، اس میں تصویر تھی، وہ مجھے دکھائی کہ ہاتھ ہی امراتوں کی یہ تمہاری بیوی ہے، مجھے تو عائشہ کی اس نے تصویر بھی دکھائی تھی. تو حضرت عمر نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ ہمیں اپنے بچوں کے لیے اچھی بیویاں مل جاتی ہیں، اللہ کو نبی کے لیے بیوی اچھی نہیں ملی، یا اللہ کے علم میں نقص ہے نہیں ڈھونڈ سکے. اس کے بعد دوسرا سوال کیا حضرت عمر نے کہ یا رسول اللہ صاحب آپ کے بدن پہ گندی مکھی بیٹھتی ہے؟ حضرت نے فرمایا کہ نہیں. انہوں نے کہا جو اللہ اپنے نبی پر گندی مکھی نہیں بیٹھنے دیتا وہ اس کے بستر پہ گندی عورت کو لائے گا. یا رسول اللہ عائشہ پاک ہے. سبحانک ھذا بہتان عظیم، اللہ کی شان دیکھیں. عمر کی بات اللہ کو بھی ایسی پسند آئی کہ یہ آیت جو ہے قرآن کا حصہ بن گئی. سبحانک ھذا بہتان عظیم. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ جو دماغ میں بوجھ تھا نا وہ ہٹ گیا. آپ ابو بکر کے گھر میں آئے، بی بی عائشہ کہتی ہے کہ تھوڑی دیر گزری کہ آپ پر وحی نازل ہونا شروع ہوئی. کہتی ہے کہ میرے ابے کی تو جان نکل رہی تھی کہ پتہ نہیں وحی میں کیا آتا ہے. میری والدہ کا بھی ہوش اڑے ہوئے تھے لیکن میں مطمئن تھی کہ اللہ پاک جو بھی کریں گے حق کریں گے.
حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر سورت نور کی یہ آیات نازل ہوئیں اور سب سے پہلے حضور نے فرمایا ابشری یا عائشہ ان اللہ قد برآکے، مبارک ہو اللہ نے تیری برات کر دی ہے. حضرت صدیق نے کہا قومی فشکری رسول اللہ، اٹھو اللہ کے نبی کا شکر ادا کرو. کہا کہ اللہ اشکر رسول اللہ، میں نہیں کرتا، انا اشکر اللہ، میں اللہ کا شکر کروں گی جس نے میری پاکی بیان کی ہے. حضور نے تو ایک مہینے تک مجھ سے بات نہیں کی، ان کا شکریہ میں کیوں ادا کروں؟ یہ ناز تھا، ورنہ اور کوئی کہہ سکتا ہے کہ لا اشکر رسول اللہ، وہ تو کافر ہو جائے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں آئے، منبر پہ چڑھے، پھر آپ نے یہ ساری سورت نور کی 18 آیات نازل شدہ جو تھی پڑھی. بی بی عائشہ کہتی ہے میرا خیال تھا کہ اللہ بتا دیں گے یا خواب میں دکھا دیں گے، مجھے یہ پتہ نہیں تھا کہ اللہ میری شان اتنی اونچی کریں گے کہ 18 آیتیں قرآن کی نازل ہوں گی جو قیامت تک پڑھی جائیں گی. دیکھیں نا جی کہ حضرت یوسف علیہ السلام پہ جب الزام لگا تو بچے نے گواہی دی، شہد شاہد من اہلہا ان کان قمیصہ قد من قبل فصدقت وہو من الکاذبین. قمیص دیکھ لو، اگر آگے سے پھٹی ہوئی ہے تو پھر بیوی سچی ہے اور یوسف جھوٹ بولتے ہیں. وہ ان کان قمیصہ قد من دبر، اگر قمیص پیچھے سے پھٹی ہے پھر یوسف سچا ہے، زلیخا جھوٹ بول رہی ہے. فلما را قمیصہ قد من دبر، جب دیکھا تو قمیص پیچھے سے پھٹا ہوا تھا، تو عزیز مصر نے کہا اپنی بیوی سے انہا من قیدکن، یہ تم لوگوں کا مکر ہے، یوسف پاک ہے، استغفری لذنبک، جاؤ تم گناہ سے توبہ کرو. اور آپ نے فرمایا یوسف آرزی انہذا، اس سے آپ اس بات کو چھوڑ دیں. تو اگر یوسف پہ الزام لگے تو بچہ گواہی دے. اسی طریقے سے اگر بی بی مریم پہ الزام لگے تو بچہ گواہی دے. قال انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا. لیکن جب عائشہ پہ الزام لگے تو اللہ خود جواب دے. وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ خدا نخواستہ اگر عائشہ پہ یہ الزام آتا تو عزت رسول پہ حرف آتا، حرمت رسول پہ حرف آتا، عظمت رسول پہ حرف آتا. اس لیے پھر اللہ تبارک و تعالی نے اعلان بھی کر دیا کہ جو لوگ اس جھوٹی تہمت میں شریک ہیں ان کو کوڑے بھی مارے جائیں گے. تو اللہ تبارک و تعالی، تو آپ یہ اندازہ کریں کہ اگر علم غیب نبی کا خاصا ہوتا تو ایک مہینہ پریشان رہنے کی کیا ضرورت ہے؟ حضرت عمر سے پوچھنے کی کیا ضرورت ہے؟ حضرت علی سے پوچھنے کی؟ یعنی نعوذ باللہ یہ ڈرامہ تھا. تو صاف ظاہر ہے کہ علم غیب خاصا ہے، خدا ہے. واللہ اعلم.